अस्सलामुअलैकुम। लाइव डिजिटल न्यूज़ में खुश आमदीद। आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सेहत की खबरों से बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके लाइक भी ज़रूर कर दें। मुजाहिदीन और इसराइली फ़ौज में खूनरेज़ तसादुम। सराया अल-कुद्स व किताइब अल-क़िसाम की मुश्तरका कार्रवाई से अल-शिफा में तैनात दर्जनों इसराइली फ़ौजी ज़ख्मी। रफ़ा व दीगर इलाकों में बमबारी जारी, 72 शहीद। गज़ा में फ़ौरी और गैर मशरूत जंग बंदी का वक्त आ गया, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का बयान। भारत में होली के मौके पर मसाजिद को ढाँप दिया गया। NICVD में पार्किंग माफिया की लाक़ानूनियत, पार्किंग फ़ीस 100 के बजाय 150 रुपये कर दी गई। क्या बोलना है भाई? यानी कि लिखा हुआ है 100 रुपये, लेकिन लोगे 150 रुपये। क्यों लोगे ये बता दो ज़रा। आप आगे जो बैठे हो ना उनसे आप पूछ ले क्यों ले। नहीं, पहले का मतलब क्या होता है? लेने का मतलब मुझे इतना बदलाव लेके भी जाएगा, छोड़ेगा भी, चाबी दे दी, बस हो गई ना। आप तो मुझे बोलो कि मैं छोड़ के आऊँगा खुद से तो 100 रुपये, वरना 150 रुपये। तो इस पर 150 रुपये लिखवा लो ना, 100 रुपये क्यों लिखा हुआ है? आगे से बात कर लो। ये NICVD की पार्किंग है जनाब, और ये NICVD की पार्किंग के अंदर 50 रुपये ज़्यादा ले रहे हैं। जो गाड़ी लेकर, और इस वीडियो को मैं सोशल मीडिया के नज़र कर रहा हूँ। पाकिस्तान से ईद के बाद अफ़गान बाशिंदों का इनक़ला दोबारा शुरू होगा। दूसरे मरहले में 25 लाख महाजरीन के अफ़गान शहरी कार्ड का तस्दीक़ी अमल मुकम्मल। सिक्योरिटी ख़दशात। चीनी कंपनी ने तरबेला डैम तोसी मंसूबे पर काम मुअत्तल कर दिया। अब आप सराजुद्दीन अमजदी की ख़ुसूसी रिपोर्ट मुलाहिज़ा फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सिराजुद्दीन अमजदी। आज की खुसूसी रिपोर्ट IMF की हिदायत पर ग्रेड 20 से 22 के अफसरान की छानबीन। सिंध सर्विसेज अस्पताल जाली अकाउंटेंट के रहमो करम पर मौजूदा सेक्रेटरी सेहत सिंध महकमे सेहत की आखिरी उम्मीद व दीगर खबरों पर मुश्तमिल है। नाज़रीन कराम, हमारे जिन हुक्मरानों और सियासी जमातों ने मुल्क से करप्शन के ख़ात्मे की कोशिशों के बजाय माज़ी करीब में करप्शन के ख़ात्मे के क़वानीन में मनमानी तब्दीलियाँ की, बल्कि 2024 के इंतखाबी मंशूर में तो नून लीग ने एहतिसाब के विफाकी इदारे को ही बंद कर देने का ऐलान कर दिया, तो पीपल्स पार्टी ने अपने इंतखाबी मंशूर में करप्शन को शामिल करना ही ज़रूरी नहीं जाना, बल्कि पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों ने मिलकर हुकूमत में होते हुए नैब के संगीन मुकदमात में मुलव्विस वज़रा, अरकान असम्बली और सिविल अफसरान की तमाम तर इखलाकी और कानूनी कवानीन को रौंदते हुए इनकी खुल्लम खुल्ला बड़ी ढिठाई से सरपरस्ती की। और आज ये तमाम लोग अपना थूका हुआ चाटते हुए IMF की शर्त पर अमल दरामद करके इंटेलिजेंस एजेंसियों के जरिए ग्रेड 20 से ग्रेड 22 तक के अफसरान के असासों बशमूल रिश्तेदारों की छानबीन की बाकायदा इजाज़त दे दी है। और मज़कूरा शर्त पर अमल दरामद का आगाज़ भी हो चुका है, जबकि मुल्क में 22,000 दोहरी शहरियत रखने वाले अफसरान की फहरिस्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पहले ही पहुँच चुकी है। दूसरी जानिब मुल्क चलाने वाले अवाम की ये हालत है कि उनके चूल्हे नहीं बल्कि दिल जल रहे हैं। सिविल इंटेलिजेंस एजेंसी अपनी तहकीकात के ज़रिए ग्रेड 20, 19 और 21 के अफसरों की ईमानदारी और प्रोफेशनल कारकर्दगी का जायज़ा ले रही है, और फिर रिपोर्ट की रोशनी में ज़राए के मुताबिक इन अफसरों को 3 दर्जों में तकसीम करते हुए ABC में इन्हें पोस्टिंग दी जाएगी, जबकि
مذکورہ رپورٹ آزادانہ شفاف طریقے سے مرتب ہوئی تو ملک بھر میں چند افسرانی اے اور بی کیٹیگری میں بمشکل آ سکیں گے، جبکہ IMF کے حکام کی جانب سے پہلی دی گئی قسط میں سے PDM کی اتحادی حکومت نے قرضے کی مذکورہ قسط میں سے حکومتی ارکان اسمبلی کو ترقیاتی فنڈز کی مد میں اربوں روپے دے دیے تھے، اور کراچی سمیت سندھ بھر میں مذکورہ ترقیاتی فنڈز حکومتی ایجنسیوں کے بجائے سیاسی جماعتوں کے عہدیداروں اور کانٹریکٹرز نے مبینہ ملی بھگت کے ذریعے جو ان فنڈز کی بندر بانٹ کی گئی ہے اس کا بھی کوئی حساب کتاب ہوگا یا مٹی پا والی پرانی پالیسی پر عمل جاری رہے گا؟ ناظرین کرام، محکمہ صحت سندھ کے ماتحت حکومت سندھ کے چیف سیکریٹری سندھ سے لے کر ایک چپراسی تک کے علاج معالجے کا مثالی سندھ سروسز اسپتال MA جناح روڈ کسی قاعدے قانون کے بغیر بھرتیوں پر عائد پابندی کے دوران ڈیزیز کوٹے پر بھرتی ہونے والے مشکوک خود ساختہ اکاؤنٹنٹ وہاب اللہ یوسفانی کے رحم و کرم پر ہے، جن کی ماضی میں چال چلن دیکھے بغیر ان کی سرپرستی کرنے والے افسران بھی آج ہر گھڑی اپنے ان نادانستہ گناہوں پر توبہ استغفار کر رہے ہیں۔ تو کل کی اپنی خصوصی رپورٹ میں فہیم چاچڑ، سابق اسٹاف آفیسر، وزیر صحت و بہبود آبادی سندھ کے ٹیلی فونک حکم پر ہونے والی محکمہ جاتی تحقیقاتی رپورٹ کا عکس پبلک کیا ہے۔ مذکورہ تحقیقات کرنے والے افسران بھی اور متاثرہ نرسز بھی سندھ سروسز اسپتال میں موجود ہیں۔ 7 جون 2023 سے متعلقہ ارباب اختیار کی جانب سے وہاب اللہ یوسفانی کی رشوت وصولی ثابت ہونے پر آج 30 اپریل 2024 تک 11 ماہ گزرنے کے باوجود کارروائی کیوں نہیں ہوئی؟ کیا وہاب اللہ یوسفانی اتنا بااثر اور کماؤ پوس ہے کہ یہ ماورائے قانون ہے، جبکہ اس کے سروس ریکارڈ کے مطابق سابق سیکریٹری صحت سندھ ڈاکٹر فضل اللہ پیجو کے دور میں اسے ڈاکٹر رت KM فوج سول اسپتال کراچی سے بطور سزا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں اسے کیوں رپورٹ کر کے رکھا گیا تھا، اور سابق سیکریٹری کی ریٹائرمنٹ کے باوجود یہ کافی عرصے تک دوبارہ پوسٹنگ لینے میں یہ در در کی ٹھوکریں کیوں کھاتا رہا؟ پھر سابق سیکریٹری کی اتنی سخت سزا میں وہ کون سے سہولت کار اور سہولت کاری کی ڈیل میں قاعدے قانون کو کتنے میں بیچا گیا تھا؟ ویسے تو یہ خود ساختہ جعلی اکاؤنٹنٹ نے اپنے ساتھ مہربانی کرنے والے پروفیسر محمد سعید قریشی جیسی شخصیت کو بھی تحریری جواب دینے میں تاخیر نہیں کی تھی جب انہوں نے قاعدے قانون کے مطابق اسے اپنے فرض منصبی ادا کرنے کی یاد دہانی کرائی تھی، جس کے تمام ریکارڈ محکمہ صحت سندھ میں موجود ہے، لیکن ڈاکٹر فضل اللہ پیجو کے احکامات کو اس نے نہ تو سروس ٹریبونل یا سیکریٹری صحت کو نظر ثانی کی درخواست تک دینے کی جرت یا ہمت کیوں نہیں کی؟ اب میں یہاں اس کے خلاف کورونا 19 کی اینٹی کرپشن کی انکوائری کے نوٹس کا ایک عکس آپ کو اسکرین پر دکھا رہا ہوں، پہلے آپ وہ عکس دیکھیں۔ آپ نے عکس ملاحظہ فرمایا، جس کا اس نے جواب دینا تو دور کی بات ہے، تحقیقاتی افسر تاریخ صحتوں کو خرید لیا اور یہ اہم ترین اینٹی کرپشن کی انکوائری تاحال معطل ہے، جو چیئرمین اینٹی کرپشن کے حوالے سے بھی یوں بہت بڑا سوالیہ نشان ہے
کہ مذکورہ تمام نوٹسز کی کاپی بحیثیت سیکریٹری صحت ذوالفقار علی شاہ کو بھی ارسال کی جاتی رہیں، لیکن ذوالفقار علی شاہ نے نگراں دور حکومت میں منت سماجت کر کے خود کو سیکریٹری صحت کا منصب چھوڑ کر جب وہ خود چیئرمین اینٹی کرپشن مقرر ہوئے تو انہوں نے تاریخ صحتوں کو ہٹا کر مذکورہ سنگین نوعیت کی تحقیقات کو ہی سرد خانے کی طرف دھکیل دیا، لیکن انکوائری نہیں کروائی۔ ویسے تو ایل ڈی این کے پاس وہاب اللہ یوسفانی کی کرپشن اور لاقانونیت کی طویل چارج شیٹ ٹھوس ثبوت اور شواہد کے ساتھ موجود ہے، جو بوقت ضرورت متعلقہ قانونی فورم کی جانب سے طلب کرنے پر ضرور پیش کی جائے گی، لیکن اس پروگرام کی وساطت سے میں موجودہ چیف سیکریٹری سندھ سید آصف حیدر شاہ ایل ڈی این کی مذکورہ رپورٹ کی روشنی میں فوری طور کے اوپر محکمہ جاتی رپورٹ طلب کر کے صوبے میں حکومتی رٹ پر عمل درآمد کو یقینی بنائیں۔ رپورٹ کے آخری حصے میں سیکریٹری صحت ریحان اقبال بلوچ محکمہ صحت کے لیے کیوں ناگزیر ہیں، وقت ختم ہونے کے باعث انشاءاللہ پیر کو ہیلتھ ڈائری میں اس کی تفصیل سے آپ کو آگاہی دوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔